طوفانی بارش نے طوفان مچا دیا، کراچی زیر آب آ گیا۔ بارش کے بعد کراچی کا برا حال، گاڑیاں ڈوب گئیں، بارش نے تو شاہراہوں کو ہی غائب کر ڈالا، ہر طرف پانی ہی پانی ہے۔ عائشہ مجھے سب جام ہے، اتنا جام ہے کہ پانی گاڑیاں ڈوبی بھی ہیں۔ گلشن شمیم میں گھٹنوں گھٹنوں پانی نے علاقہ مکینوں کا گھر سے نکلنا ہی محال کر دیا۔ ملیر، اورنگی، کرنگی، گڈاپ، نیو کراچی، سرجانی، بلدیا ٹاؤن، منگو پیر، گلشن حدید، لانڈی، قید آباد، ناظم آباد، سفورا میں شہری زندگی منجمد ہو کر رہ گئی۔ سندھ اسمبلی تالاب کا منظر پیش کر رہی ہے، پورا سہن ڈوبا ہوا ہے، اسمبلی جانے والا راستہ بھی سوئمنگ پول بنا ہوا ہے، شہری پریشان ہیں۔ گجر نالے میں تغیانی آنے سے پانی قریبی علاقوں میں داخل ہو گیا، گلی محلے تالاب بن گئے۔ نارتھ کراچی کے تو کیا کہنے، جہاں بارش کے پانی نے سڑک ہی غائب کر ڈالی، بارش کے بعد درجنوں فیڈر ٹرپ کر گئے۔ شہر کی سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر ہے، گاڑیوں کی لمبی قطاریں ہیں اور انتظار ہے۔ بلوچستان سے آنے والے پانی نے تھڈو ڈیم میں شگاف ڈال دیا، پانی کا ریلا تیزی سے بہتا ہوا سپر ہائی وے پہنچ گیا اور اب پانی کا رخ آبادی کی طرف ہے۔